میم آپ نے یتیموں کی کفالت کا ذمہ لیا، کشمیر میں ہزاروں یتیم بچے ہیں، کیا آپ نے ان کے لیے کشمیر منع کیا گیا؟ اس پہ صرف بچوں کے منع کر دیا، صرف ایک صرف میم آپ نے یتیموں کی کفالت کا ذمہ لیا، کشمیر میں ہزاروں یتیم بچے ہیں، کیا آپ نے ان کے لیے منع کیا گیا؟ اس پہ صرف بچوں کے منع کر دیا مجھے، صرف ایک صرف دوسروں سے ہماری کہنے